اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم بچوں، اب ہم اپنی انگلش کی بک کا کام کریں گے۔ تو سارے بچے انگلش کی بکس نکال لیں۔ تو جی بچے، سارے بچے اپنی انگلش کی بک کا پیج نمبر 12 نکالیں گے۔ پیج نمبر 12 کل آپ لوگوں نے پڑھا دا کنگ ہیڈ اور لاٹ آف گولڈ۔ نیکسٹ آپ لوگ پڑھو گے آ پی آئی سی ٹی یو آر اے پکچر، آ پکچر، او ایف آف، آ پکچر آف، ایم یو ایم مم، آ پکچر آف مم، آ پکچر آف مم۔ یہاں پہ ڈیٹ لکھے 11 ڈیٹ ہے 5 منتھ۔ آپ لوگوں نے یہ لائن سینٹینس پورا اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آ پکچر آف مم، آ پکچر آف مم، آپ لوگوں نے اس کو اچھے سے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد سارے بچے اپنی نوٹ بکس نکالیں۔ تو جی بچے، سارے بچے اپنی نوٹ بکس پہ سب سے پہلے ڈیٹ لکھیں گے۔ ڈیٹ ہے 11 مئی 2021۔ سی ڈبلیو ڈے ہے ٹیوزڈے، ٹی یو ای ایس ڈی اے وائی ٹیوزڈے۔ لیکچر نمبر 34 ہے آپ کا۔ آپ لوگوں نے کہا لکھے فروٹس نیم، آپ لوگ کے فروٹس نیم ہو چکے ہیں۔ آج آپ لکھو گے ویجیٹیبلز نیم، وی ای جی ای ویجیٹیبلز، ویجیٹیبلز، این اے ایم ای نیم، ویجیٹیبلز نیم، سبزیوں کے نام۔ تو سب سے پہلے آپ لکھو گے ٹمیٹو، ٹی او ٹو ایم اے ٹی او ٹمیٹو، ٹی او ایم اے ٹی او ٹمیٹو، ٹمیٹو۔ تو بچوں یہ آج آپ لوگوں کا ویجیٹیبلز نیم ہے ٹمیٹو۔ آپ لوگوں نے اس کو اچھے سے زبانی یاد کرنا ہے اور اس کو اچھے سے لکھنا ہے۔ اس کو نیٹ اینڈ کلین لکھیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔